बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आलम इस्लाम को बहुत बहुत मुबारक हो। आया सूफिया इस वक्त आया सूफिया नहीं बल्कि जामे मस्जिद आया सूफिया है। आया सूफिया जब से मस्जिद में तब्दील हुई है, उसकी हैसियत बहाल हुई है, मस्जिद की हैसियत उसकी बहाल हुई है, तो पूरी दुनिया में आलम कुफ्र तो चीख रहा ही है, लेकिन पाकिस्तान में कुछ लिबरल्स ने बड़ा सर उठा के चीखना शुरू कर दिया है। और वो ऐसे ऐसे दलाइल सामने ले आए हैं जैसे उनसे बड़ा मजहबी कोई नहीं है। यानी आया सूफिया के इस इक़दाम को कंडेम करने के लिए या इस इक़दाम को नाजायज़ साबित करने के लिए वो ख़ुद को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में वापस ले गए हैं और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बहुत सारे आमाल से मिसालें ढूंढकर इस अमल को नाजायज़ साबित करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो एक बात मैं आपको बताऊं कि आया सूफिया के हवाले से या कुस्तुनतुनिया जो आज का इस्तांबुल जहां ये आया सूफिया है, इस हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है। सबसे पहले वो सुनकर ईमान ताज़ा करते हैं और मैं नहीं चाहता कि मैं पढ़ूं, बल्कि सबसे पहले मैं रजब तैयब उर्दगान साहब की ज़ुबानी आपको वो हदीस सुनवाना चाहता हूँ। सही हदीस बुखारी शरीफ, मुस्तदरक हाकिम और दीगर कुतुब में भी उस हदीस का जिक्र है। ये हदीस कुस्तुनतुनिया की फ़तह और उस बशारत के मुताल्लिक़ है। ज़रा उस हदीस को सुनिए, तैयब उर्दगान की ज़ुबानी सुनिए, लुत्फ़ लीजिए उस हदीस का, फिर आगे बात करते हैं। لتفتحن القسطنطينية ولن يأمل الأمير ذلك ولن يأمل الجيش ذلك الجيش। हाँ जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लतुफ्तहन्न अलकुस्तुनतुनिया वलन यअमल अमीरु अमीरुहा वलन यअमल जैश ज़ालिकल जैश। यही हदीस सुल्तान फातेह जब कुस्तुनतुनिया फ़तह करने के ख्वाब देख रहे थे बचपन से, उनकी ज़ुबान पे ये हदीस थी। उनके उस्ताद ने हमेशा इस हदीस का विर्द करवाया उनको। तुर्की ने सुल्तान फातेह पे एक सीरीज़ बनाई, उसमें से एक मंज़र ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। जब सुल्तान फातेह बचपन से लेकर इसको फ़तह करने के सफ़र को शुरू करने से पहले तक इस हदीस का मुसलसल विर्द कर रहे हैं अपने उस्ताद से, ज़रा वो मंज़र भी देखिए और अपना ईमान ताज़ा कीजिए। لتفتحن القسطنطينية لتفتحن القسطنطينية فلن يعمل الأمير أميرها فلن يعمل الأمير أميرها ولن يعمل الجيش ذلك الجيش ولن يعمل الجيش ذلك الجيش। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को कुस्तुनतुनिया की फ़तह की बशारत दी और सुल्तान फातेह के हाथ पर यह बशारत मुकम्मल हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। अब एतराज़ क्या है, एतराज़ की तरफ आ जाते हैं। लिबरल्स ये कहते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बैतुल मक़दस को फ़तह करने के बाद वहाँ की गिरजे में नमाज तक नहीं पढ़ी, इसलिए कि वो कहते थे कि किसी भी गैर मुस्लिम की इबादतगाह में तसर्रुफ़ मुझे पसंद नहीं है। मैं किसी भी गैर मुस्लिमों की किसी भी इबादतगाह की हैसियत को चेंज नहीं कर सकता, वो उसी तरह बरकरार रहेंगी। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बैतुल मक़दस को फ़तह करने के बाद वहाँ की गिरजा और कलीसाओं को कुछ नहीं कहा, तो आज इस आया सूफिया को मस्जिद में तब्दील करने का जवाज़ कैसे पैदा हो जाता है। गोया के लिबरल्स सुल्तान फातेह के उस अमल को जो 29 मई 1453 ईस्वी में सुल्तान फातेह ने कुस्तुनतुनिया फ़तह करने के बाद किया, उसको भी नाजायज़ कह रहे हैं। और आज रजब तैयब उर्दगान साहब ने 10 जुलाई 2020 को जो अमल किया, इसको भी नाजायज़ करार दे रहे हैं। और दलील इसके लिए दे रहे हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो अमल। ज़रा समझिए, फ़र्क कीजिए इन चीज़ों में। कुस्तुनतुनिया फ़तह हो रहा है 29 मई 1453 ईस्वी में। जब ये फ़तह होता है तो एक रिवायत यह है कि सुल्तान फातेह ने ईसाइयों को कीमत देकर ये ज़मीन ख़रीदी आया सूफिया की और इसको मस्जिद का दर्जा दिया। एक रिवायत यह है और बड़ी स्ट्रॉन्ग रिवायत है। और इस हवाले से लबनान के आलिम दीन ने उस ज़माने की कुछ मखतूतों से कुछ रसीदें निकाली हैं जो आया सूफिया की इस बेय शिरा पर दलील हैं और दलालत करती हैं। तो वो रसीदें आप ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। जी तो नाज़रीन, ये हैं वो ज़राए, ये हैं वो रसीदें जिनसे आया सूफिया की जगह सुल्तान फातेह ने ख़रीदी और फिर उसके बाद इसको मस्जिद का दर्जा दिया। तो अगर उन्होंने ख़रीद कर मस्जिद का दर्जा दिया है इसे, तो फिर तो कोई इश्काल ही बाकी नहीं रहता। लेकिन अगर आप कहते हैं कि इसकी क्या दलील है, इसका माखज़ क्या है, इन रसीदों का माखज़ क्या है, तो ज़ाहिर है मुझे ज़ाती तौर पर इसका माखज़ नहीं मिल सका, तो हम दूसरी तरफ आ जाते हैं, फ़र्क कर लेते हैं। बैतुल मक़दस फ़तह कैसे हुआ, कुस्तुनतुनिया और आया सूफिया फ़तह कैसे हुई, इनमें ज़रा फ़र्क मलहूज़ रखिए। देखिए,
بیت المقدس فتح کی کہانی یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دے کر بھیجا بیت المقدس میں، اور وہاں کے عیسائیوں اور یہودیوں کو کہا کہ یہ ہم بیت المقدس ہمارا قبلہ اول ہمارے حوالے کر دو چپ کر کے، ورنہ جنگ ہوگی، پیشکش کی صلح کی ان کو۔ انہوں نے حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا، عیسائیوں اور یہودیوں نے، کہ ہماری کتابوں میں جو بیت المقدس کو فتح کرنے والے شخص کا جو حلیہ درج ہے وہ حلیہ آپ سے میچ نہیں کرتا، لہٰذا ہم آپ کو تو کم از کم یہ حوالے نہیں کریں گے۔ تو حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس پیغام بھیجا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پیغام کے نتیجے میں خود بیت المقدس آئے۔ اور جب وہ بیت المقدس آئے اور وہاں کے یہودیوں اور عیسائیوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حلیہ دیکھا، اپنی کتابوں سے میچ کیا، تو انہوں نے کہا بالکل آپ یہی وہ حلیہ ہے جس کے متعلق ہماری کتابوں میں درج ہے کہ یہ وہ شخص ہے جو بیت المقدس کو فتح کرے گا، لہٰذا یہ لیجئے بیت المقدس کی چابیاں اور یہ آپ کا ہے۔ تو بیت المقدس مسلمانوں کو صلح کے نتیجے میں حاصل ہوا، کوئی جنگ نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو جو سرزمین صلح کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہے وہاں پر غیر مسلموں کو امن ملتا ہے، ان کی عبادت گاہیں، ہر چیز باقاعدہ، کسی چیز کو چھیڑا نہیں جاتا، یہ اصول ہے۔ اب آ جاتے ہیں قسطنطنیہ کی طرف۔ قسطنطنیہ کی فتح کے حوالے سے سلطان فاتح نے قسطنطنیہ کے بادشاہ کو باقاعدہ صلح کا پیغام بھیجا تھا، اسی طرح کہ یہ قسطنطنیہ ہمارے حوالے کر دو، لیکن انہوں نے صلح کے پیغام کو نہیں مانا اور جنگ کو ترجیح دی۔ جنگ کے نتیجے میں قسطنطنیہ حاصل ہوا مسلمانوں کو۔ جو سرزمین جنگ کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہے اس پر مسلمانوں کا مکمل اختیار ہوتا ہے، اور مسلمان ہر طرح کا تصرف وہاں پہ کر سکتے ہیں۔ مسلمان چاہیں تو وہاں کسی کی عبادت گاہیں رہیں، مسلمان چاہیں تو وہاں کسی کی عبادت گاہیں نہ رہیں۔ تو بنیادی فرق یہ ہے کہ بیت المقدس سے اس کا موازنہ کرنا یا بیت المقدس پر اسے قیاس کیا کرنا یا اس کو بیت المقدس پر قیاس کرنا یہ درست ہی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ یہ فرق ملحوظ رکھیے۔ اچھا، پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں 1453 سے لے کر 1934 تک آیا صوفیہ مسجد ہے۔ کسی نے کوئی مسئلہ ختم ہو گیا، پوری دنیا کے عیسائی بھی ادھر ہی تھے، سب کچھ ادھر تھا، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ 1934 میں مصطفیٰ کمال پاشا نے اسے دوبارہ سیکولرزم کے خیر سگالی کے طور پر یا اپنے آپ کو سیکولر ثابت کرنے کے طور پر یا ترکی کو سیکولر اسٹیٹ ثابت کرنے کے طور پر آیا صوفیہ کو نہ مسجد رہنے دیا، نہ چرچ بنایا، بلکہ میوزیم بنا دیا۔ جب یہ آیا صوفیہ مسجد سے میوزیم بن رہی تھی، کتنے لوگ چیخے تھے آپ میں سے؟ کیا کسی مسجد کو میوزیم بنایا جا سکتا ہے؟ وہ کہتے ہیں نا، بڑا مشہور جملہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کہ مسجد کے بنانے میں تو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ بن جائے تو اس کا احترام لازم ہو جاتا ہے۔ یہاں بھی اسی طرح ہے، مسجد کے بنانے میں اختلاف ضرور ہو سکتا ہے، لیکن اب بن چکی تھی، اس بنی ہوئی مسجد کو، طے شدہ مسجد کو، جو صدیوں سے مسلمانوں کے لیے عبادت کا مرکز تھی، اس کو میوزیم میں بدلنے میں آپ کو تکلیف ہونی چاہیے تھی، کیوں نہیں ہوئی؟ لہٰذا پتہ یہ چلا کہ آپ کو گڑبڑ کچھ اور ہے۔ پھر اس کے بعد جب یہ چرچ رہا 1934 سے لے کر آج 86 برس ہو گئے، 2020 تک یہ چرچ رہا، کسی کو تکلیف نہیں ہوئی، کسی نے اس کو دوبارہ سے گرجا بنانے کے لیے درخواست نہیں دی، کچھ نہیں کہا۔ اب جب وہ میوزیم سے مسجد میں کنورٹ ہوا تو پھر دوبارہ سے آپ کو تکلیف ہونا شروع ہو گئی، ساری دنیا سمیت۔ تو بھائی یاد رکھیے کہ اس وقت آیا صوفیہ کو گرجا سے مسجد نہیں بنایا گیا، بلکہ میوزیم سے مسجد بنایا گیا ہے، اور کسی بھی میوزیم کو مسجد میں تبدیل کرنے میں کیا حرج ہے؟ کیا اعتراض ہے کسی کو، یا کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ لہٰذا چیزوں کو مکس اپ نہ کریں پلیز۔ مسلمانوں کو ایک خوشی ملی ہے، مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی ایک نشانی واپس ان کے پاس آئی ہے، خوش ہونے دیجیے ان کو، اور ان کی خوشی میں آپ بھی خوش رہیے، ورنہ دنیا میں اکیلے رہ جاؤ گے اللہ کے بندو۔ اللہ تعالیٰ ترکی کے مسلمانوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، رجب طیب اردگان صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اسی طرح سے جس طرح انہوں نے فرمایا کہ آیا صوفیہ کا مسجد میں بحال ہونا بیت المقدس کی فتح کی طرف پہلا قدم ہے، اور انشاءاللہ ایک دن بیت المقدس بھی ہمارا ہوگا، وہ جو صلح کے ذریعے ہمارا ہو چکا تھا، پھر بغیرتی کی، غداری کی، اب دوبارہ اگر وہ نہیں مانے تو ظاہر ہے قسطنطنیہ کی طرح ہمارا ہوگا، آپ کو پھر تکلیف ہوگی، کوئی بات نہیں، ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔